बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। तीनों चारों खबरें आपके साथ शेयर करते हैं, लेकिन एक एक्सक्लूसिव खबर पहले मैं आपको दे दूं। आपने इतना सीरियस नहीं लेना। मुस्लिम लीग नून का कोई पड्डा हो गया पीपल्स पार्टी के साथ, मरियम नवाज साहब अचानक उंगली तोड़ने पे आ गई हैं, आंखें निकालने पर आ गई हैं, घर तक छोड़ने पे आ गई। हमने इसको बिल्कुल सीरियस नहीं लेना। जी हाँ, ये खास तरीके होते हैं, खास ऑप्टिक्स होते हैं। वो कहते हैं ना मत्थे रंग देंगे, ये वो वाली पोजीशन है। कुछ भी ऐसा नहीं मसला। हाँ, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की हद तक जरूर मसला है कि भाई पंजाब के सैलाब ज़दगान के बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से होनी चाहिए। मसला है तस्वीरों का। उसमें तस्वीर बेनजीर की आएगी अगर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का होगा। अगर मरियम नवाज साहबा देंगी तो उसमें मरियम नवाज साहबा की आएगी। वो इससे अंदर कुछ भी नहीं है। तो कतन आप लोगों ने इस चीज़ का, हाँ, आप जरा गुफ्तगू के मंजर चेक करें तो जरा वो बता दूं, ताकि फिर हम बाकी बातें बाद में करते रहेंगे, ताकि डिटेल्स आपके सामने रखें। आज मरियम नवाज साहब फैसलाबाद में थी, बड़ी बड़ी उन्होंने बातें की, बहुत ज़्यादा की बातें ना। मैं एक एक पॉइंट पे बहुत देर तक बोल सकता हूँ, लेकिन नहीं, जितनी जितनी बात की अहमियत कम से कम उसकी बात बोला। तो आज उनके अंदर पंजाब की मोहब्बत, सब्दी माँ आ गई वाला ना, वो बड़ी उमड़ी उनके अंदर ना। उन्होंने कहा मेरी ज़ात पर बात करें तो मरियम नवाज ने कुछ नहीं कहेगी। तो कल जो गुजरांवाला से बंदे FIR के साथ उठाए गए हैं, वो कौन थे? वो आपकी ज़ात पे ही तो बात कर रहे थे। नहीं, ऐसी बात नहीं है। और जो पिछले दिनों जंग से जो गिरफ्तारियां हुई हैं, वो कहाँ से हुई हैं? वो जो पेका एक्ट के तहत गिरफ्तारियां हो रही हैं, जो नए एक्ट सारी किस ज़ातों के हवाले से हो रही है ना। तो फिर प्लीज़, जो इसलिए जो जितनी बात है, मैं कम से कम उसको कम से कम जस्टिफाई करने की जरा थोड़ा सा सवाल तो किया जा सकता है ना आपके साथ। वो कहते हैं मेरी ज़ात पर बात करेंगे तो मरियम नवाज उन्हें उन्हें कुछ नहीं कहेगी, उन्हें से मुराद पीपल्स पार्टी को कुछ नहीं कहेगी। लेकिन अगर पंजाब पर बात करेंगे तो पंजाब की आवाम पर बात करेंगे, तो पंजाब की तरक्की पर बात करेंगे, तो पंजाब के हक पर बात करेंगे, तो हम उन्हें, मरियम नवाज कहती है, घर तक पहुंचाएंगे। ये मरियम नवाज साहब ने कहा। और फिर वो अज़मा बुखारी साहब ने कहा हुनर आम है, यानी अपने हिसाब से बहुत बड़ी कार्रवाई डाल दी है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, एक जगह पे उन्होंने बोला आप पीपल्स पार्टी हर मसले का हल कशकोल उठाता है, कशकोल उठाना बंद करें। मरियम नवाज साहबा ने ये कहा। भाजन, आप कैसे बात कर सकती हैं? आप पाकिस्तान में कोई इंडस्ट्री लेके आ रही हैं? आपने कोई पाकिस्तान की वजारत खजाना में कोई इनपुट डाल दिया है? को आपने GDP के रेट में कोई इजाफा कर दिया है? आपने क्या किया है? क्या आपने सर्कुलर डेट के अंदर कमी कर दी है? आपका काम है पंजाब की आवाम के साथ आपने टैक्स लेने हैं, चाहे बिलों की मद में हो, चाहे किसी भी मद में हो, और कुछ भी नहीं है इसके अलावा। उन्हीं टैक्सों की मद में आपने अपना हिस्सा NFC का जो आपको मिला हुआ है, ये आपने उनकी फलाह बहबूद करनी है। दैट्स इट। आप कशकोल कशकोल वाली कैसी बात करते हैं? तो शहबाज शरीफ साहब क्या कर रहे हैं? ये कैसी बात कर सकते हैं? लेकिन बहरहाल अब अचानक मोहब्बत आई है तो सर, जब नया नया रोमांस है पंजाब की अवाम से, फिर देखना होगा। हाँ, साथ ही उन्होंने सेम वही वर्ड्स बोले। उन्होंने कहा सियासी क्यादत तो अपने चचा का नाम नहीं लिया उन्होंने, ना अपने वाले साहब का नाम लिया, ना ही चचा का नाम लिया। सियासी क्यादत हो या फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, अस्करी क्यादत, सब ने मुल्क की खिदमत में दिन रात एक किया हुआ। बस ये उन्होंने कहा और बात खत्म हो गई। तो खैर, इस पर पीपल्स पार्टी अपने हिसाब से रिएक्शन भी दे रही है, मगर आपने इन बातों को कतन सीरियस से नहीं लेना। जिन बातों को सीरियस लेना, उसकी वो खबरें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को पहले लेंगे, बाकी 7 घंटे की जो तोशाखाना की समात है उस पर हम बाद में बात करते हैं। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को काम की सुप्रीम कोर्ट ने इजाज़त दे दी, सिंगल पॉइंट थे। अब उनकी समात बड़ी अहमियत इख्तियार कर गई ना। कल सुप्रीम कोर्ट में फिर समात है, और कल सिंध हाई कोर्ट में भी समात होने जा रही है जी, जिसके हवाले से 2 रुकनी बेंच है जी। जस्टिस मोहम्मद इकबाल कलहोड़ो की सरबराही में रेगुलर बेंच जो है वो कल समात करेगा, जिसमें तारिक महमूद जहांगीरी साहब खुद पेश होंगे, जिसमें कराची यूनिवर्सिटी के फैसले के खिलाफ केस समात के लिए मुकर्रर किया गया है। इधर भी स्टे हो जाएगा। लेकिन असल मामला है 18 अक्टूबर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास। वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जिसके एक अदद आईनी बेंच के तो लोग तो हैं ही हैं, लेकिन एक अदद मेंबर का नाम जस्टिस डोगर साहब ही। जस्टिस डोगर को नहीं पता था कि साथी जज के खिलाफ वो उसको काम करने से नहीं रोक सकते? इतनी आसान सी चीज़। अगर वो किताब से देख के फैसला कर रहे हो, अगर आइन और कानून से देख के फैसला कर रहे हो, तो उनको नहीं इस बात का पता था। तो बहरहाल अब देखें, 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में पेशावर हाई कोर्ट है, लाहौर हाई कोर्ट है, बलूचिस्तान हाई कोर्ट है, सिंध हाई कोर्ट है, ये तमाम लोग तो हैं, वो सारे उसके मेंबर हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के। तो लेट्स सी उधर क्या होता है। 18 तारीख तक तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को काम करने से कोई नहीं रोक सकता। इवन कल उनका जस्टिस रिफर इम्तियाज साहब के साथ उनका DB भी बन चुका है, उनका शेड्यूल भी, रोस्टर भी उनका जारी हो चुका है। तो वो तो कल से काम अपना जारी रखें, लेकिन 18 अक्टूबर तक अब जो भी प्लेसमेंट होनी है ना, अगर सिस्टम को मंजूर नहीं है ना, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की डिग्री जाली करार देनी ही देनी है, जितना मर्जी इस्तबदाल दें। नहीं तो हमने तो और आपने कबा सफेद रंग का तो अपनी आंखों के सामने देखा हुआ है। अगर सिस्टम को मंजूर नहीं है तो सिस्टम हर तरीके से अपनी गेम पूरी बनाएगा। आगे भी जस्टिस
امین صاحب ہیں سپریم کورٹ میں، آئینی بینچ کے، وہ بھی اس کے ممبر ہیں، جسٹس جمال مندوخیل صاحب بھی ہیں، تو یہ تمام تو ہیں. سی اس وقت کیا ہوتا ہے. تو 18 اکتوبر تک، یعنی تقریباً 19 دن تک تو یہ معاملہ ہے. اصل کیس وہاں ہے کہ میری کچھ وکلا دوستوں سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا اتنا آسان نہیں ہے، 18 اکتوبر کو پتہ چل جائے گا. اور پھر انہوں نے ساری پلیسمنٹ بھی بتائی، تو یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں ریکارڈنگ میں تھا، ان تمام چیزوں کی بات ہوئی. بہرحال یہ ایک اہم ترین پیش رفت ہے. ہائی کورٹ کے روسٹر میں ان کو شامل کر لیا گیا ہے، اور کل سنگل اور ڈی بی بینچ کی کاز لسٹ بھی جاری کر دی کہ طارق محمود جہانگیری کا جسٹس سمن رفت امتیاز کے ساتھ ڈی بی بینچ لگ چکا ہے. یہ تھی اہم چیز تھی جو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. ادھر 7 گھنٹے کی تقریباً 7.5 گھنٹے کی سماعت ہوئی ہے جی. توشہ خانہ ظاہری بات ہے، اب اس کو پہیے بھی لگ گئے ہیں، حکم بھی دے دیا گیا ہے، کیونکہ پتہ چل رہا ہے کہ ادھر کی سماعت جو چل رہی ہے 190 ملین پاؤنڈ کے اس میں تو باقی بچا کچھ نہیں ہے، رہنا کچھ نہیں ہے. تو 7 گھنٹے کی سماعت تو بالکل سم اپ کی طرف پہنچ چکے ہیں. تو بہر سلمان اکرم راجہ صاحب آئے، انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب سے میری بات ہوئی آج. کل تو ملاقات کا دن ہے لیکن آج ان کی بات ہوئی ہے، انہوں نے باہر آ کے میڈیا سے بات کی ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں، سب سے پہلے انہوں نے علیمہ خان صاحبہ سے متعلق بتایا. انہوں نے کہا علیمہ خان پارٹی امور میں کوئی براہ راست دخل اندازی نہیں دیتی، ان کا کسی چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ایک قسم کی تہمت ہے ان کے اوپر. ان پر صرف ایک ہی ان کی ذمہ داری ہے کہ عمران خان کا پیغام وہ بڑی وضاحت سے اور کسی ہچکچاہٹ کے بغیر وہ بیان کرتی ہیں. بس ان کی یہی ڈیوٹی ہے ایز اے بہن، کہ جو عمران خان کہتے ہیں وہ منون ڈاٹ اور کوما کے بغیر بھی وہ اسی کو آ کے پلیس کرتی ہے. عمران خان نے مجھے کہا کہ پارٹی لیڈرز نے سوچنا ہے کہ انہوں نے عوام کے ساتھ چلنا ہے یا پیچھے رہنا ہے. کچھ انہوں نے میسیجز کے متعلق بھی بولا. عمران خان نے کچھ اہم ہدایات پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے حوالے سے بھی تھی، جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تو اس کے بعد فیصلہ یہ ہوا پارلیمانی پارٹی کل باقاعدہ طور پر اجلاس جو پارلیمانی پارٹی ہے وہ اڈیالہ جیل کے باہر کرنے جا رہی ہے. ملاقات کے دوران جتنے بھی ایم این ایز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور سینیٹرز، وہ کل اڈیالہ جیل کے باہر اجلاس کریں گے. تو یہ کچھ ہدایت جاری کی جس کا اب تک بتایا گیا ہے. رہی بات 27 ستمبر کا وہ جو جلسہ تھا اس کے انتظامات میں جاری بدنظمی بھی تھی. اس کے سلسلے میں عمران خان صاحب نے 27 ستمبر کے جلسے کے انتظامات پر عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے، یہ انہوں نے بولا. اور صبح جو ملاقات ہوئی ہے، ابھی کچھ اور چیز بتا، صبح جو ملاقات ہوئی ہے علی امین گنڈا پور صاحب سے 2.5 گھنٹے کی، غیر معمولی ہر لحاظ سے. میں ابھی کچھ حکومتی مشیروں وغیرہ سے وزراء سے بھی بات کر رہا تھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ہمارے لیے یہ غیر معمولی نہیں، یہ تو بنتا ہے. حالانکہ کسی لحاظ سے بھی جیل مینول میں بھی نہیں ہے 2.5 گھنٹے کی ملاقات. جیل مینول میں پیر کے دن ملاقات تھی. اچھا وہ کہتے ہیں جی وزیر اعلیٰ کا پروٹوکول، بھائی وزیر اعلیٰ تو دھکے کھاتا رہا اڈیالہ جیل کے باہر کہ میری ملاقات کرا دو، اس کی ملاقات نہیں کرائی گئی. تو غیر معمولی کا گئے نہیں ہے، بھیجا گیا. مگر بیرسٹر صاحب جب ترجمانی کریں گے تو پھر وہ کیا کریں گے تو ذرا سن لے جی. بیرسٹر صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان سے ملاقاتوں کی پابندی کے حوالے سے وزیر اعلیٰ کل سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کریں گے. عمران خان نے پارٹی میں تفریق پیدا کرنے اور باہمی اعتماد و یکجہتی کے خلاف سخت اقدامات کی ہدایت کی ہے. بے بنیاد اور منفی بیان بازی کرنے اور اندرونی اتحاد کو مجروح کرنے والوں کو سدباب کرنے کی ہدایت کی ہے. عمران خان صاحب نے واضح کیا کہ اختلافات پیدا کرنے والوں کے لیے پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے. یہ انہوں نے کہا. علی امین گنڈا پور سے ملاقات کے دوران یہ کہا. انہوں نے کہا عمران خان نے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور پر اپنے بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کی آج عمران خان سے ملاقات میں یہ تمام باتیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے ساتھ ایک معاملہ بہت سیریس ہے جو مین سٹریم میڈیا بالکل گپت ہے. سوشل میڈیا کی خبروں کے مطابق ایک شخص جاں بحق ہو چکا ہے. ٹینشن بہت زیادہ بنی ہوئی ہے جی عوامی ایکشن کمیٹی کی کشمیر میں. انہوں نے بہت بڑا جسے کہتے ہیں نا بہت بڑے اجتماعات بتائے ہیں ہر شہر کے اندر، اچھی خاصی، اور حالات کشیدگی کی طرف چلے گئے ہیں. گرفتاریاں بھی عمل میں آ رہی ہیں. میرے پاس پلندری میں عوامی ایکشن کمیٹی کا احتجاج بہت بڑا امپیکٹ ہے. بتا دو یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بلوچستان یا کے پی کے یا پنجاب والی بات ہے، نہیں، ادھر اور ادھر میں ایک فرق ہے. کشمیر میں یہاں کی عوام بہت یکجہت ہے. جی ہاں، وہ کال پہ بڑا میٹر کرتی ہے، وہ لحاظ نہیں کر رہے. جی ہاں، بس میں صرف اتنا بتاؤں وہ لحاظ نہیں کر رہے ہیں نا. تو پلندری میں عوامی ایکشن کمیٹی کا احتجاج، ڈڈیال آزاد کشمیر میں، مظفر آباد میں، کوٹلی میں عوامی ایکشن کمیٹی کی کال پر احتجاج، غازی آباد میں، اور یہاں یہ ہوا غازی آباد کا بتایا میں نے آپ کو. اور اوپر سے جی اور انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے آزاد کشمیر کی صورتحال پر اظہار تشویش کیا ہے اور عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا. یعنی پاکستان کے جو اپوزیشن اتحاد ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف، محمود خان اچکزئی، سنی اتحاد کونسل اور یہ تمام افراد جس کے اندر اختر مینگل صاحب، یہ تمام جو شامل ہیں، جس میں
مجلس وحدت المسلمین والے، انہوں نے تحریک تحفظ عین پاکستان آزاد کشمیر کے حوالے سے مکمل ان کے مطالبات کی منظوری کے لیے بولا. اور ادھر ایک سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اسی صورتحال پہ کہ ریاست ٹیکس نہیں لے گی تو مراعات و تنخواہیں کیسے دے گی، انتشار سے معیشت کو نقصان ہوتا ہے. عوامی ایکشن کمیٹی سے متعلق سوال کا انہوں نے جواب دیا. تو یہ بڑا زیادہ ہے کہ جنہیں ٹیکس تم نے لینا ہے، کم از کم اتنا ہم مطالبات تک بتانے کی اجازت نہیں کہ مطالبات کیا جی. اور ٹیکس کے حوالے سے ہے ڈومیسائل چینج کر کے، افسران پہلے پنجاب کے ڈومیسائل تھے یا کسی اور صوبے کے ڈومیسائل کو ڈومیسائل چینج کر کے ان کو کشمیر میں لگایا گیا. یہ انہوں نے کہا مطالبات سے ہم پیچھے نہیں ہٹتے، مطالبات سے پیچھے نہیں ہٹتے. یہ انہوں نے بات کی جی. اچھا جی، ایک تو یہاں یہ ویژولز ہیں جی، پلندری کا میں نے آپ کو بتا دیا، ڈڈیال کا میں نے آپ کو بتا دیا، کوٹلی کا میں نے آپ کو بتا دیا. اچھا جی، یہاں یہ چیزیں جی، مگر کہنے والے کہتے ہیں نہایت عقل مندی اور کامیابی کے ساتھ حالات خراب کیے جا رہے ہیں. یہ جملہ بڑا ٹونٹنگ کا ہے. جی ہاں، کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا جیسے حالات ہو جائیں. لیکن یہاں بات تھوڑی مختلف. ویسے میں نے بتایا کشمیر کی عوام میں جو یکجہتی ہے نا، وہ دوسرے صوبوں میں نہیں ہے اتنی، معذرت کے ساتھ. اس احتجاج کو میں جتنا آبزرو کر رہا ہوں اس کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا ہوں. ایون ان کا ایک گروپ اسلام آباد کے نیشنل پریس کلب کے باہر بھی تھا، وہاں بھی کشمیریوں کی گرفتاریاں شروع ہوئی ہیں. وہاں بھی احتجاج کرنے والوں کو تو اٹھایا گیا، پولیس نے کریک ڈاؤن کیا. ویڈیوز ہیں جی سوشل میڈیا پر. اور یہاں یہ چیز ہوئی، جموں کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا بریڈفرڈ یعنی انگلینڈ میں، اس کو منی کشمیری بولتے ہیں، پاکستانی قونصلیٹ کے باہر وہاں بھی انہوں نے احتجاج کیا ہے. یہ سب چیزیں تو میرا پی ٹی اے کا قومی اسمبلی میں جو احتجاج وہ آج ہوا ہے، اور کل انہوں نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس اڈیالہ جیل کے باہر بلایا. تمام ایم این اے اور سینیٹرز کل اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہوں گے. تو یہاں یہ چیزیں تھیں، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اور اس کے علاوہ جی ہاں، کل کا دن غیر معمولی تصور کیا جا رہا ہے کیونکہ عمران خان صاحب کی کل ملاقات ہے، کرا دی گئی، جو مجھے نہیں لگتا کرائی جائے گی کیونکہ آج کی ملاقات ہو گئی ہے. لیکن لیٹس سی، ابھی تک منٹ سامنے نہیں آئے توشہ خانہ 2 کی جو 7.5-8 گھنٹے کی جو سماعت ہے اس میں کیا بات ہوئی ہے. میرا خیال ہے کہ رات 11-11:30 بجے تک عمران خان کا آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، وہی تمام ڈیٹیل بتائے گا. تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.